السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين سامعين كرام أمید ہے بسخر سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے آپ کی حفاظ فرمائے آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں زچگی میں آسانی کے لیے یہ قرآن آیات ہیں انشاءاللہ تعالیٰ سیکھیں گے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں پانی پر دم کر کے پلانے میں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان آیات کو مکمل سیکھیں گے ویڈیو مکمل سنیں ایک آیت آگے بھی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انشقت اذا السماء انشقت وأذنت لربها وأذنت لربها وحقت وحقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض وإذا الأرض مدت مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وألقت ما فيها وتخلت وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وأذنت لربها وحقت وحقت وأذنت لربها وحقت